अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रीडर्स। आज हम जो नावल पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है मेरा मुजरिम बना महरम और इस नावल की राइटर हैं ऐना अहमद। तो चले नावल को स्टार्ट करते हैं। रात का पिछला पहर था, हर सू हू का आलम था। कभी बीच में एक आध कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आती तो खामोशी में एहतसास सा पैदा होता। बाहर की तरह कमरे में भी गुप्त अंधेरा था। इस अंधेरे को सिर्फ चांद की रोशनी ही मामूली सा चीर रही थी। साइड टेबल पर हाथ रखे वो बीच से छुरी की नोक को अपने हाथों के गिर्द घुमा रही थी। अंधेरे कमरे में छुरी की टक टक की आवाज़ इसकी जहनी अजियत का पता दे रही थी। इसका बस नहीं चाह रहा था कि यही छुरी अपने पेट में घुसा दे और खुद को इस दुनिया से ख़त्म कर ले, वो नहीं तो अपना चेहरा मस्क कर दे इस छुरी से या तेज़ाब से, इतना कि जिस चेहरे पर वो फिदा है इसी को देखकर इसे कराहियत महसूस हो। लेकिन नहीं, वो बुज़दिल नहीं थी, ना ही इसे बुज़दिल बनना था। इसे बताना था कि वो एक कमज़ोर लड़की नहीं है जिस पर वो आसानी से हुक्मरानी कर सके। इसे इस सब की महंगी कीमत चुकानी होगी। गुस्से से सोचते इसने छुरी की नोक ज़ोर से दीवार से दे मारी कि वहीं पर वस्त होकर अटक गई थी। अपने खुले बालों को बांधकर अपनी पापड़ी ज़्यादा होंठों को बुरी तरह हाथों से इतनी ज़ोर से साफ़ किया कि उन्होंने होंठों से खून की हल्की लकीर निकल आई। फिर दुपट्टे को अच्छी तरह ऊपर ओढ़ा। इस तरह के कंधे से फटी शर्ट का किनारा छुप गया था। आंखों में वाज़ेह लाल रगे इसके बेपनाह गुस्से का सबूत थे, जिन्हें इसने बंद करके बेड से टेक लगा ली थी। जहन में चलती कश्मकश एकदम एक किनारे पर आकर रुक गई थी, क्योंकि वो सोच चुकी थी अब उसे क्या करना है। शाहू उठ रहे हो या मुंह पर पानी का जग फेंको। वो तब से शाह दिल के सर पर खड़ी इसे जगा रही थी। कंधा हिलाने से, मुंह से कंबल खींचने के बाद भी जब वो ना उठा तो इसे एक ही तरकीब अब समझ आ रही थी। क्या मसला है? वो झुंझला कर उठ बैठा, क्योंकि ये तो तय था कि अबीहा बीबी अब इसे सोने नहीं देने वाली थी। चलो उठो, पहले नाश्ता करने, फिर मेरे साथ लाइब्रेरी तक चलना। इसे झुंझलाते देखकर भी इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये रोज़ का ही काम था। वहाँ क्या करने जाना है? वो कंबल साइड पर करता सख्त जुनून से घूर रहा था। तुम्हारे लिए दुल्हन देखने जानी है, किताबें इशू करवानी है, और क्या। इसकी बेतुकी बात पर अभिया ने भी जल कर जवाब दिया था। मेरी दुल्हन तो मेरे सामने खड़ी है, इसलिए लाइब्रेरी जाने की क्या ज़रूरत है? वो शरारती भरे नज़रों से इसे देखते हुए बोला। इसकी बात पर सुनकर अभिया के गाल एकदम सुर्ख हुए थे। उल्टी खोपड़ी में हमेशा उल्टी बात ही आनी है तुम्हारे। चलो शाबाश, उठकर वॉशरूम चलो और जल्दी फ्रेश होकर आओ। इसकी बात का असर ज़ाहिर करते वो बोली थी। कर लो। वो भी इसकी नेचर को खूब समझता था, इसलिए हंसते हुए वॉशरूम की तरफ चल दिया। जबकि अबीहा पीछे मुस्कुराते हुए बेड की चादर ठीक करके नीचे बीजान के पास डाइनिंग हॉल में आ गई थी। उठ गए शहजादा गुलफाम। अबीहा को कुर्सी खींचते देखकर उन्होंने अबीहा से पूछा था, अरे बीजान, आपको अपनी बेटी की सलाहियतों का पता तो है? फ्रेश होकर आ रहा है। अबीहा ने इन्हें शादिल के आने की इतला दी थी, वरना कोई पता नहीं था इनका पारा भी हाई हो जाता। एक तो मैं इस लड़के के जॉब से बहुत तंग हूँ। क्या ज़रूरत थी पुलिस की नौकरी करने की? इतना बिजनेस था वो जो लेकिन जनाब ये अलग ही धुन सवार है। सारा बिजनेस बेचकर बन गए एसपी। वो गुस्से से बुड़बुड़ा रही थी। इन्हें हमेशा शादिल की जाब से प्रकाश रही थी। एक ही तो बेटा था इनका, शोहर तो कब का गुजर चुका था। अब वो इसको खोना नहीं चाहती थी, इसलिए इसे सुनाती रहती थी। बीजान, आप क्यों परेशान हो रही हैं? आगे ही आपकी सेहत ठीक नहीं रहती। चुप करके नाश्ता करें बस। वो इनकी प्लेट में आमलेट डालती हुई बोली, ही वरना जानती थी अब शादिल को अच्छी पढ़ने वाली हैं। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग बीजान। नीली शर्ट पर ब्लैक जीन्स पहने वो शहजादों की शान लिए वो सीढ़ियों से उतरता बीजान के गले लग गया। जानता था रात के लिए लेट आने से बीजान का पारा लाजमी हाई हुआ होगा। आ गई तुम्हें माँ की याद? कितनी दफ़ा कहा है छोड़ दो ये नौकरी। कब आते हो कब जाते हो? मेरे दिल को तो हर वक्त धड़का लगा रहता है। वो फिर से शुरू हो गई थी। आखिर को माँ थी, फिक्र लाजमी थी। अरे मेरी प्यारी बीजान, ज़िंदगी और मौत सिर्फ दोनों अल्लाह के हाथ में है। ये आप दोनों खुद ही तो कहती हैं, फिर क्यों अपने ईमान से डगमगा रही हैं? अल्लाह के सुपुर्द भेजती हैं तो ना तो मुझे तो फिर यकीन रखा करें, वो आपके बेटे को हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखेगा। वो प्यार से इनका हाथ पकड़े इन्हें समझा रहा था। हाँ न बीजान, वैसे भी जहाँ तक बात रात लेट आने की है तो ये तो इसकी
पेनल्टी के तौर पर ये आज मुझे शॉपिंग प्लस डिनर करवाएंगी। अबिहा फोर्क से ऑमलेट खाते हुए इसकी घुरियों को नज़रअंदाज करते हुए कहा था, क्योंकि वह कल से इसे बता चुका था कि आज इसका जाना ज़रूरी है। फिर भी वो बीजान के सामने आज ये बात करके इसकी शामत बुलवा रही थी। आज मुमकिन नहीं है, ब्रेड पर बटर लगाता वो मसरूफ़ अंदाज में बोला था। क्यों मुमकिन नहीं है? बस मैं कुछ नहीं सुन रही। आज तुम इसे लेकर जाओगे, बीजान ने दोनों की बात सुनकर कहा था। लेकिन बीजान, आप तो जानती है ना, आजकल एक केस में फंसा हुआ हूँ, वो एहतजाजन बोला था। तो क्या हुआ? बच्ची कब से घर में है कि तुम आओगे तो शॉपिंग पर जाएंगे, और अब फरमाइश कर रही है तो कैसे मेरे सामने इसे आंखें दिखा रहे हो? सब समझती हूँ मैं, बस आज ही तुम इसे लेकर जाओगे। बीजान की बात पर जहाँ अबिहा ने हंस कर सर झुका दिया था, वहीं शादिल ने गुस्से से अबिहा को घूरा था। बीजान, आप मेरी माँ हैं या इसकी? इसने आखिरी हर बार आजमाने की कोशिश की थी। सारे अरसे में अबिहा खामोशी से बैठकर अब खाना खा रही थी, क्योंकि बीजान को इसकी सपोर्ट हासिल थी और ये बात अच्छे से जानती थी। मैं अपनी बेटी की माँ हूँ। अगर तुम लोगों का रिश्ता तय है तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि मैं सास बनकर तुम्हारी हमायत करूँगी, बल्कि हर जगह तुम मुझे इसका ही हिमायती पाओगे, इसलिए तुम्हारी हर बात बेकार है अब। उन्होंने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए बात ही जैसे ख़त्म कर डाली थी। चलें, बेबसी से पहले बीजान फिर अबिहा की तरफ देखते हुए बोला, जिस पर अबिहा की हंसी छूट गई। जी चले। नैपकिन से हाथ साफ करते हुए वो उठ खड़ी हुई। नाश्ता वो ख़त्म कर चुकी थी। तुम बाज आ जाओ। ड्राइविंग सीट संभालते हुए वो मसनूई गुस्से से बोला था, जिस पर वो हंस पड़ी थी। अच्छा बाबा, तुम मुझे लाइब्रेरी छोड़कर चले जाना, वहाँ से मैं फराह को कह दूंगी, वो आ जाएगी। अब बीजान के सामने तुम छुट्टी वाले दिन भी से काम पर जाते तो वो और गुस्सा होती, इसलिए इनके सामने ऐसा बोला। वो रसानिया से कहती बाहर खिड़की तक की तरफ देखने लगी थी। गाड़ी अब मेन रोड पर रवां दवां थी। अबिहा की बात सुनकर वो एकदम पुरसकून हुआ था। चेहरा मोड़कर अब वो इस खूबसूरत लड़की को देख रहा था, जिसका बाहर के साथ साथ अंदर भी बहुत खूबसूरत था। वो वाकई अपनी माँ का परतू थी। थैंक्स। इसका हाथ अपने हाथ में लेकर वो फक्त इतना ही कह पाया। अबिहा ने मोड़कर इसे देखा। कहा तो इसने सिर्फ थैंक्स कहा था, पर इसकी आंखों इसके जज्बे की अक्कासी कर रही थी। शाह ध्यान से, इसने शाह दिल से नजरें चुराकर सामने देखा था, जहां से आता ट्रक कुछ ही फासले पर था। अबिहा की आवाज़ पर इसने सरत से गाड़ी साइड पर की थी, वरना वो दोनों आज लुकमे अजर बन चुके होते। शाहू, देख कर चलाया करो। वो अभी भी सदमे में थी, इसलिए थोड़ा चीख कर बोली। हाय जाने मन, तुम साथ होती हो तो कहाँ कहीं और देखा जाता है। इस मुसीबत के बाद भी वैसे दिल नशीन अंदाज में बोला कि अबिहा मुस्कुरा पड़ी। नहायत ही फजूल इंसान हैं आप एसपी साहब। अब बच्चे अच्छे बच्चों की तरह गाड़ी स्टार्ट करें और रोड पर चलाकर देखकर चलाइएगा इस बार। इसकी बात पर वह मुस्कुराकर गाड़ी स्टार्ट कर रहा था। जानता था मोहतरमा के गाल सुर्ख हो चुके हैं, इसलिए अब इसने कोई बात नहीं की तो वो यकीनन इसे उठाकर बाहर फेंक देगी। इसे लाइब्रेरी छोड़कर इसे अपना ख्याल रखने का कहकर रिजान से आगे गाड़ी बढ़ा ले गया। सर, आपकी फ़्लाइट पाकिस्तान के लिए आधे घंटे में रेडी होगी, वर्कर प्रोफेशनल अंदाज में कहते अब अगले हुक्म की मुंतज़िर थे। ताशा ने सिगार का एक बड़ा सा कश लगाया और वह राइकिंग चेयर पर बैठा था। दरवाजे की जानिब इसकी पुश्त थी, क्योंकि इस वक्त इसके चेहरे पर नकाब न था, इसलिए वह रुख मोड़े बैठा था। ओके, आई विल बी राइट देयर, यू मे गो नाउ। इससे जाने का कहकर एक बार फिर वो सिगार मुंह में रख चुका था। वो अपने मोबाइल में किसी से बात कर रहा था जब दरवाजे पर एक बार फिर नॉक हुआ। सिगार को साइड पर रखकर वो अब चेहरे पर नाक तक नकाब चढ़ा चुका था। इसने रुख मोड़ कर देखा तो फरीद सर झुका दरवाजे में खड़ा था। इसे सर से अंदर आने का इशारा करते वो फिर से फ़ोन पर मसरूफ़ हो गया था। लुक जॉर्ज, इफ़ यू आर नॉट एग्री देन टेल मी फ्रैंकली, अदरवाइज यू विल फेस सीरियसली कॉन्सिक्वेंसेस एंड यू नो डैट। जुमले के आखिर में इसकी आवाज़ में दृष्टि की धार आई थी। कहते साथ ही वो गुस्से से फ़ोन बंद कर चुका था और फिर फरीद की तरफ देखा। हाँ बोलो, क्या बात है? फ़ोन टेबल पर रखकर अब वो मुकम्मल तौर पर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था। सर, ब्लैक डायमंड की पेमेंट आ चुकी है, बल्कि आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र भी हो चुकी है। वो मुअद्दब अंदाज में सर झुकाए बोला था। काम हो गया? वो अब इसकी तरफ देखकर बोल रहा था। जी सर, काम हो चुका है। आपकी बात पर इसके चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट आई, जो नकाब के नीचे ही छुप गई थी। वेल डन मेरे शेर, वेल डन। अब जब तक इस बूढ़े मैक्स को पता चलेगा, हम तब तक आराम से डेनमार्क से फ्लाई कर चुके होंगे। वो सर के नीचे हाथ रखे आराम से कहता हुआ कहका लगाकर हंसा था।
سر آپ کی پیمنٹ کر دی گئی ہے اور بلیک ڈائمنڈ بھی آ گئے ہیں۔ جرمن میں میکس کا باشندہ اسے اطلاع دے رہا تھا۔ تم نے ڈائمنڈ چیک تو کیے تھے نا؟ وہ اب اسے جرمن زبان میں ہی جواب دے رہا تھا۔ جی بالکل سر، میرے پاس ہیں وہ۔ میکس کا چمچہ خوشامد انداز میں آگے بڑھا تھا۔ وہیں رک جاؤ، پیکٹ میری طرف اچھالو۔ میکس اسے اس کی اوقات یاد دلاتا فاصلہ قائم رکھنے کا کہہ رہا تھا۔ جی سر۔ وہ خجل ہوتا اس کی طرف پیکٹ اچھال گیا تھا۔ میکس نے بڑے اشتیاق سے پیکٹ کھولا تھا کیونکہ بلیک ڈائمنڈ بے حد نایاب تھے جو عام ملتے نہیں تھے۔ اس نے پیکٹ کھول کر ہاتھ اندر ڈالا، لیکن یہ کیا، اندر اس کا ہاتھ کسی سخت چیز سے ٹکرایا تھا۔ باہر نکال کر دیکھا تو وہ ڈائمنڈ نہیں پتھر تھا۔ میکس نے بے چینی میں سارا پیکٹ الٹ دیا، لیکن وہاں ایک بھی ڈائمنڈ موجود نہ ہوتا تو نکلتا نا۔ یہ کیا ہے؟ وہ دھاڑا۔ سر میں نے خود دیکھ کر اپنے پاس رکھا تھا پیکٹ، سارے ڈائمنڈ اصلی تھے۔ سر مجھے نہیں پتا یہ کیسے آیا۔ وہ اپنی جان بخشی کے ڈر سے منمنا رہا تھا۔ اب وہ بیچارہ کیا جانتا کہ یہ بھی ہاتھ کی صفائی تھی۔ دیکھنے تو اس نے بلیک ڈائمنڈ ہی تھے، پر ڈالے اس کی جگہ پتھر تھے۔ تاشا، وہ ٹیبل پر مکہ مارتے غصے سے چلایا تھا۔ وہ اس کی چالاکی سمجھ گیا تھا کیونکہ کام کرنے والا اس کا باشندہ کافی پرانا تھا اور وہ اسے دھوکہ نہیں دے سکتا تھا، اور وہاں تاشا کا ایئرپلین ڈنمارک کی حدود سے ٹیک آف کر کے نکل چکا تھا۔ گڈ مارننگ سر۔ اس کے اندر آتے ہی انسپکٹر جواد نے اسے سلیوٹ کیا تھا، جس کا جواب اس نے سر کو ہم دیکھ کر دیا تھا۔ ہاں بھائی جواد، کیا پروگریس ہے؟ وہ اپنی سیٹ پر بیٹھے ہوئے اس نے سٹک سائڈ پر رکھی۔ سر اس اسٹار گینگ کے تشدد کی واحد گواہ مل گئی ہے۔ وہ اس واقعے کے بعد ایک پسماندہ سے علاقے میں چلی گئی تھی، لیکن سر ایک مسئلہ ہے۔ ساری بات کرتے ہوئے وہ اب اصل مدعے پر آیا تھا۔ کیا مسئلہ؟ جواد کے رکنے پر اس نے امر چکا کر دیکھا تھا۔ سر وہ لڑکی مینٹلی کافی ڈسٹرب ہے۔ وہ آ تو گئی ہے لیکن کافی خوفزدہ ہے اور بیان دینے سے منع کر رہی ہے۔ جواد نے اب اصل مسئلہ سامنے رکھا تھا۔ شادل نے گہرا سانس لیا۔ بھیجو اسے میرے پاس پڑی فائل کو پکڑتے اس نے حکم صادر کیا تھا۔ جی سر۔ جواد اس کے حکم کی تعمیل کرنے کو باہر نکل پڑا۔ ہاں بتاؤ فائز، ڈرگ ڈیل کا کیا بنا؟ بالو میں ہاتھ پھیرتا وہ فائز سے مخاطب ہوا تھا۔ سر شوکت کی پارٹی کے آثار کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے، مجھے لگتا ہے وہ ہمیں دھوکہ دے گا۔ فائز اسے نئی ڈیل کی رپورٹ دے رہا تھا۔ تمہیں صرف لگتا ہے فائز؟ مجھے یقین ہے وہ ہمیں دھوکہ دے گا۔ جیکٹ کی ہوڈ پہنتا مسکرایا، چہرے پر نقاب، اس سے اوپر گلاسز، سر پر ہوڈ۔ مشکل سے ہی اس کے چہرے کا کوئی نقش نظر آتا تھا۔ وہ جب سے اس برائی کی دنیا میں آیا تھا اس نے خود کو چھپا لیا تھا، اپنے چہرے کے نقاب کی اوٹ میں رکھ لیا تھا۔ سر جب آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کو دھوکہ دے گا تو پھر ڈیل کیوں؟ فائز کو حیرت ہوئی تھی۔ یار کافی دیر ہو گئی کسی کی شامت آئے ہوئے، اور تمہیں تو پتہ ہی ہے میرے ہاتھ میں کھجلی شروع ہو جاتی ہے، بس سمجھ لو وہی ہو رہی ہے، اور بہت زور سے ہو رہی ہے۔ وہ آپ کے کھلکھلایا۔ سر آپ بھی نہ۔ فائز کچھ بھی اپنے باس کے مزاج کو ٹھیک سے سمجھ بھی نہیں پایا تھا۔ یہ سب چھوڑو، تمہیں یاد ہے نا کل مالاکنڈ ڈویژن میں اٹیک کرنا ہے؟ اب کی اس کی کیا رپورٹ ہے؟ وہ رائکنگ چیئر پر بیٹھ کر اسے نئے اٹیک کی بات کر رہا تھا جو انہوں نے کروایا تھا۔ سر انتظامات تو سارے پکے ہیں، لیکن وہ بات کرتے کرتے ایک دم رک گیا۔ اگلی بات ہی کچھ ایسی تھی۔ فائز تمہیں اچھی طرح پتا ہے یہ باتوں میں، لیکن لفظ مجھے قطعاً اچھا نہیں لگتا، اس لیے بکو جو بکنا ہے۔ اس نے پیپر ویٹ کو گھما کر کہا، آواز میں درستی تھی۔ سر وہ سیکیورٹی تھوڑی ٹائٹ ہے تو میں سوچ رہا ہوں کہ اگر کل کی جگہ پرسوں کر لیں تو۔ وہ مؤدب کھڑا روانگی میں صورتحال بتا گیا، جیسے ذہن سے بوجھ ہٹایا ہو کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ابے یار تم بھی نا، آخر کب سمجھو گے؟ اتنے خطروں سے تو کھیلنے کا مزہ ہے۔ تم وہاں بھیجو کسی نئے شکار کو، جیکٹ پہنا کر، بولو پکڑا جائے تو فوراً پنگ کھول دے۔ البتہ وہ ریسٹورنٹ تباہ لازمی ہونا چاہیے۔ بہت حساب چکتے ہیں اس ریسٹورنٹ آنر کی طرف۔ وہ بندوق کی شکل میں 2 انگلیوں کو سر پر اور انگوٹھے کو گال پر رکھے جیسے گہرے سوچ میں محو تھا۔ ٹھیک ہے سر، جیسے آپ کا حکم، فائز تابداری سے کہتا باہر کی طرف چل دیا کیونکہ تاشا اسے جانے کا اشارہ کر چکا تھا۔ اس کے جاتے ہی اس نے نقاب نیچے کر کے گہرا سانس لیا تھا، یوں جیسے خود کو بھاری بوجھ سے آزاد کیا ہو، لیکن یہ محض اس کی سوچ ہی تھی۔ بھلا دوسروں کو نقصان پہنچا کر کب کوئی بوجھ سے آزاد ہو سکتا ہے؟ مگر اس کے نزدیک اب تسکین کا ذریعہ صرف دوسروں کو نقصان پہنچانا ہی تھا۔
شادل کمرے میں آیا جہاں اس لڑکی کو رکھا گیا تھا۔ انسپکٹر جواد نظریں سکڑی سمٹی بیٹھی لڑکی پر تھی، پھر انسپکٹر جواد کی طرف دیکھا جو اس کی نظروں کا محفوظ سمجھتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ اس کے کمرے سے جاتے ہی شادل نے پاس پڑی کرسی کو چارپائی کے قریب کیا۔ وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ اس سارے عرصے میں اس نے اوپر سر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، پر اتنا ضرور ہوا تھا جب شادل نے جواد کو کمرے سے جانے کے لیے کہا تھا تو اس کا جسم ہولے ہولے لرزنا شروع ہو گیا تھا، جس کا مطلب صاف تھا کہ وہ ان کی موجودگی سے واقف ہے۔ السلام علیکم، گلا کھنکار کر اس نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا تھا۔ لہجے کو ممکنہ حد تک نرم ہی رکھا تھا تاکہ وہ اس سے ڈرے نہیں۔ بہنوز ویسے ہی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ دیکھیے میں جانتا ہوں جو کچھ آپ نے سہا ہے، آپ کو اس کو بلانا، اس سارے شوق سے باہر نکلنا مشکل ہے، لیکن آپ اس سارے واقعے کی چشمدید گواہ ہیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا مجرم سلاخوں کے پیچھے ہو تو آپ ان لوگوں کی شناخت کے لیے ہماری مدد کرنی ہوگی تاکہ جنہوں نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے ان کو قانونی طور پر سزا دی جائے۔ وہ پروفیشنل طور پر بول رہا تھا اور سننے والے کو ان پولیس والوں کی بے حسی پر افسوس ہو رہا تھا جو صرف اپنے مفاد کے لیے اس کو ڈھونڈ کر اس کے پاس لے آئے تھے۔ اس کو وہ دن اچھے سے یاد تھا جب اس کے والد اس کی بہن کی گمشدگی پر رپورٹ کروانے آئے تھے تو انہوں نے پولیس والوں نے کیسے گھٹیا الزام اس کی بہن پر لگائے تھے، جنہیں سن کر اس کا دل کیا تھا کہ سارے پولیس اسٹیشن کو آگ لگا دے۔ اور اب وہی پولیس والے لہجے میں چاشنی گولے اس سے کتنی بے حسی سے صرف اپنے مطلب کی بات کر رہا تھا، صرف اس لیے تاکہ وہ اپنی وردی پر ایک تارا اور بڑھوا سکے۔ اس نے غصے سے سر اٹھایا اور اس نئے ایس پی کو دیکھا تھا۔ آنکھوں میں واضح لالی تھی۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر وہ استہزائیہ ہنسی۔ شادل جو اپنی بات کہہ کر اس کے ری ایکشن کا منتظر تھا، اس کی ہنسی کو دیکھ کر اس کو عجیب لگا تھا۔ واہ کیا بات ہے تم پولیس والوں کی، پہلے جب میرا باپ تم لوگوں کے پاس آیا تھا اپنی بیٹی کی رپورٹ لکھوانے تب تو کیسے گھٹیا الزام لگا رہے تھے میری بہن پر، اور اب جب تم لوگوں کو اپنی وردی پر سٹار بنوانے ہیں تو اپنی واہ واہ کروانے کے لیے تم لوگ کسی کو پاتال سے بھی ڈھونڈ کر نکال لو گے، اور جب کوئی اپنی بیٹی کے لیے ناک رگڑ رہا تھا تب تو سکون سے بیٹھے تھے کہ ہم نہیں ڈھونڈ سکتے، آپ کی بیٹی تو بھاگ چکی ہے کسی کے ساتھ۔ آج آ گئے ہو مجھ سے کہنے کے لیے کہ میں اپنے مجرم کو سزا دلوا دوں۔ میرے مجرم تم لوگ ہو، تم سب پولیس والے، خود کو سزا دے سکتے ہو خود کو سزا تم سب۔ وہ بولی نہیں تھی، پھٹ پڑی تھی۔ غصے سے اس کے نہ صرف نتنے پھول رہے تھے بلکہ وہ خود بھی ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ پہلے تو وہ شادل شاکڈ ہوا کیونکہ اس قدر شدید رد عمل کی توقع تو ہرگز نہیں کر سکتا تھا، لیکن جوں وہ بولتی رہی شادل کو سمجھ آ گیا وہ گہرے شوق میں ہے۔ عموماً پولیس والے پیسے والوں پر ہاتھ نہیں ڈالتے بلکہ رپورٹ لکھوانے والوں کو ذلیل کرتے ہیں۔ عموماً جب معاملہ لڑکی کا ہو وہ چاہتا تو اسے بیچ میں کام ڈاؤن کر سکتا تھا، لیکن اچھا تھا اس کا غبار نکل جاتا، اب وہ سکون سے اس کی بات سن سکے گی۔ دیکھو میں جانتا ہوں تمہارے ساتھ بہت برا ہوا ہے، صرف ان مجرموں نے نہیں بلکہ اس ملک کے محافظوں نے بھی تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، لیکن اگر میں پہلے یہاں ہوتا تو وہ سب نہ ہوتا جو تمہارے ساتھ ہوا، جو ہو چکا ہے۔ اس کو تو میں نہیں بدل سکتا، لیکن اتنا جو ہونے والا ہے اسے ضرور ٹھیک کر سکتا ہوں، لیکن اس کے لیے مجھے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ مجھے امید ہے جو آپ کی بہن کے ساتھ ہوا وہ آپ نہیں چاہیں گے کسی اور کی بہن کے ساتھ بھی ہو۔ مجھے یقین ہے آپ میری بات کو سمجھیں گی۔ چلتا ہوں کھڑا ہو کر اس نے کچھ دیر کے لیے سر سے پاؤں تک گٹھری بنی اس لڑکی کو دیکھا جو اس کی باتوں پر روح موڑ گئی تھی، پھر گہرا سانس لے کر دھیمی چال چلتا باہر کی طرف چل دیا۔ دروازہ بند ہوتے ہی اس نے دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے وہ بھی ہو کر گیا تھا، پھر ایک گہرا سانس لے کر دیوار سے سر ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ کیا وہ واقعی ایسا کچھ چاہے گی کہ جو زوئی کے ساتھ ہوا وہ کسی اور کے ساتھ ہو؟ ایک نئی سوچ کا در وہ اس کے لیے کھول گیا تھا۔ یمی، بہت ڈیلیشیس ہے یہاں کا کھانا یار۔ فرح چائنیز ریسٹورنٹ میں بیٹھی اسپیگٹی سے بھرپور انصاف کرتے ریسٹورنٹ کے فری میں مارکیٹنگ کر رہی تھی۔ اس کے اس طرح بولنے پر ابھیا کو ہنسی آ گئی۔ نہ دیدی تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، وہ اس کے پاگل پن پر ہنسی۔ میرا تو واقعی کچھ نہیں ہو سکتا۔ اچھا وہ سب چھوڑو، اپنے 10 o'clock پر دیکھو کیا ہینڈسم لڑکا بیٹھا ہے یار۔ فرح کا فلرٹی موڈ بلا شبہ آن ہو چکا تھا، بلکہ وہ تو کسی بھی ہینڈسم لڑکے کو دیکھ کر اکثر آن ہو ہی جاتا تھا۔ اللہ لڑکی ایسے گھور گھور کر مت دیکھو اسے شک ہو جائے گا۔ اس کے ہاتھ پر تھپڑ مار کر وہ اسے ہوش کی دنیا میں لائی تھی۔ اوئے ماں دیکھو تو صحیح یار، پہلے ہی مار رہی ہو، وہ ہاتھ کو مسلتے ہوئے بولی۔ تمہاری تو ہر ہینڈسم لڑکے کو دیکھ کر ایسی ہی رال ٹپکتی ہے۔
हाँ तो तुम ही बताओ, क्या तुम नहीं चाहती तुम्हारा हस्बैंड हैंडसम हो? अब वो थोड़ा सीरियस होकर इसे पूछ रही थी। बल्कि खूबसूरत हो, मगर अंदर से सिर्फ बाहर की खूबसूरती से क्या होता है? वो भी संजीदगी से बोली, ऐसे किसी ख्याल में खो गई हो। लेकिन अगर कोई बाहर से खूबसूरत हो, अंदर से खूबसूरत ना हो, आमीन कोई बाहर से काला, गंजा और बड़े बड़े दांतों वाला, अजीब से हुलिये वाला हो तो? वो कहने के साथ ही मुंह के जाविये भी वैसे ही बना रही थी, जिस पर अबिहा को हंसी आ गई। लेकिन जब बोली तो इसके लहजे में संजीदगी का अंसर था। इस पर मैं इतना ही कहूँगी कि डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर। ओह वाह वाह, क्या कहने हैं आपके। इसकी बात पर फरहान ने सच में तालियां बजाई थी, जबकि साथ टेबल पर इस शख्स ने मुड़कर इसे देखा था, जो सबसे इनकी बातें सुन रहा था। लेकिन इस बात ने इसे सिर ना सिर्फ ठटकने पर बल्कि इसे अपनी तरफ देखने पर भी मजबूर कर दिया था। ये बातें वैसे तो तुम कर ही सकते हो, क्योंकि तुम्हें तो शादिल भाई मिल गए हैं। हम तो अभी बस आ ही भर कर रह सकते हैं। गहरा सांस खारिज करते वो तासिफ से बोली थी। बस कर दो ड्रामेबाज। इससे पहले कि वैसे और कुछ कहती, अबीका के फ़ोन पर घंटी बजती टून ने से अपनी तरफ मुतवज्जा किया था। अस्सलाम वालेकुम बीजान। फ़ोन कान से लगाए वो बीजान से मुखातब हुई थी, लेकिन आगे सफूरन की घबराई हुई आवाज़ सुनकर परेशान हुई थी। बीबी जी जल्दी आए। बड़ी बीबी जान का सांस उखड़ रहा है। सफूरन घबराई सी बोली थी। तुमने शादिल को फ़ोन किया? परेशानी से उठकर वो जल्दी से गाड़ी की तरफ भागी थी। फराह भी इसकी तकलीद में उठ खड़ी हुई थी। बिल टेबल पर रखकर वो इसके पीछे गई थी, क्योंकि इतनी टेंशन में इसका ड्राइव करना सेव नहीं था। जी बीबी जी किया था, वो फ़ोन पर नहीं उठा रहे। इसकी बात पर वो मज़ीद परेशान हुई थी और शादिल पर गुस्सा भी आया था। ठीक है, मैं इमरजेंसी को फ़ोन करती हूँ, वो आएगी तो तुम इनको लेकर हॉस्पिटल पहुँच जाना। मैं बस पहुँच रही हूँ, पीछे ही। वो गाड़ी में बैठ गई। इसे हदायत देकर कॉल काट दी और एम्बुलेंस को फ़ोन किया, जबकि फराह अब गाड़ी पार्किंग से निकालकर रोड पर ले आई थी, इस बात से अनजान कि इन दोनों की गाड़ी के पीछे भी एक गाड़ियाँ मुसलसल इनके ताक़ब में थी। लेकिन फराह इस बात पर ध्यान नहीं दे रही थी, क्योंकि वो खुद अबिहा को लेकर अबिहा के साथ तसल्ली दे रही थी, जिसकी आंखों में आंसू और होठों पर दुआएं थीं। सर, आपका मेहमान आ गया है। इनका शक ठीक साबित हुआ था। शौकत साहब इनको धोखा दे रहे थे। इसी वजह से फ़ाइज़ इसे आज मेहमान बनाकर ताशा के सामने ले आया था। वो जो ड्रिल मशीन से दीवार में सुराख कर रहा था, रुक कर इसने इसकी तरफ देखा। अरे अरे, ये क्या, मेहमान को ऐसे लाया जाता है? तुम भी हद करते हो फ़ाइज़। बिल्कुल, सब मैनर्स भूलते जा रहे हो। लहजे में तंबीह थी और वो फ़ाइज़ करीब आया, जिसने शौकत को कॉलर से पकड़ा हुआ था। इसे आँख का इशारा करने के बाहर जाने का कहा, फिर इसे छुड़ाकर इसके गले में बाजू डालकर इसे अंदर लाया। माफ़ कीजिएगा शौकत साहब, बच्चा है अभी, आदाब मेहमान नहीं जानता। आप मुझे ये बताएं कि ठंडा लेंगे या गर्म? इसे प्यार से टेबल के करीब चेयर पर बिठाता वो खुद भी इसके सामने टेबल के साथ टेक लगा के खड़ा हो गया। ऐसा करो, गर्म मंगवा लो, ठंडा पीने का मूड नहीं। अब बेचारा शौकत क्या जवाब देता? क्या जानता था कि ताशा को इसकी तो डील ही पहली थी। जो हुक्म इसने अपने बाजू के कफ लिंक्स खोलकर शर्ट के कोनियों को होल्ड किया था, और फिर जब बोला तो आवाज़ में हल्की थी दृष्टि थी। लीजिए गर्माहट। फिर इसके बोलते ही एक साथ ही इसने पास पड़ी ड्रिल मशीन उठाई और दूसरे हाथ से इसका हाथ टेबल पर रखकर हथेली पर ड्रिल मशीन चला दी। शौकत, जो इसकी सारी कार्रवाई को ना समझी से देख रहा था, इस अचानक कार्रवाई पर घबरा गया। भला इसे तवक्को कब थी इसकी? छोड़ो मेरा हाथ, वो चिल्लाया, लेकिन इसका हाथ मजबूती से ताशा के हाथ में था। यह है ताशा से गद्दारी की सज़ा। इसके हाथ पर जोर देकर वो घुराया, जबकि शौकत की दिलखराश चीखें कमरे में गूंज रही थी। लेकिन अफसोस, इन्हें वहाँ सुनने वाला कोई नहीं था, क्योंकि ये तो तब से तक गूंजती रहती थी जब तक इसका पूरा हाथ सुराख से ना भर जाता। वो हॉस्पिटल में कॉरिडोर के बीचों बीच बैठी मुसलसल दुआएं मांग रही थी। बीजान की हालत अभी तक तशवीशनाक थी। डॉक्टर का कहना था ब्लड प्रेशर हाई होने की वजह से ये सब कुछ हुआ है, और अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि इनका सांस मुसलसल उखड़ रहा था। इन्हें आर्टिफिशियल ऑक्सीजन लगा रखा गया था। वो रोती हुई मुसलसल दुआएं मांग रही थी जब फरह इसके करीब आई। अबिहा, इतना मत रो गुड़िया, कुछ खा लो। ऐसे रो रो का तो तुम अपनी हालत ख़राब कर लोगी। वो अबिहा के लिए फ़िक्रमंद थी, जिसकी आंखें पिछले 1.5 घंटे से आंसू बहा रही थी। इन आंसू पर इख्तियार फिल वक्त मेरे पास नहीं है। तुम बताओ, शाहू से बात हुई? इसने रोते हुए शादिल के बारे में पूछा, जिसका नंबर मुसलसल बिजी जा रहा था। नहीं,
ابیہا کے پوچھنے پر اس نے مایوسی سے ہلایا اور خود بھی کافی دیر سے ٹرائی کر رہی تھی، لیکن پہلے بزی پھر بند مل رہا تھا۔ ہاں، مجھے اکیلا چھوڑ گیا، وہ اس وقت بھی۔ آنسوؤں میں شدت آ گئی تھی۔ ماں باپ تو بہت چھوٹی عمر میں گزر گئے تھے۔ بی جان نے ہی اسے ماں باپ دونوں بن کر پالا تھا۔ اس سب کے علاوہ ایک شاہ دل کا رشتہ تو تھا اس کے پاس، وہ بھی اس مشکل وقت میں میسر نہیں تھا۔ اس وقت تو اسے اس کے پاس ہونا چاہیے تھا۔ آخر کہاں چلا گیا وہ اپنی ابیہا کو چھوڑ کر؟ آنسو متواتر اس کے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ فرح اس کی حالت اور بات سمجھ رہی تھی۔ اس نے اس کا سر اپنے کندھے پر رکھ لیا۔ پاس بیٹھی ملازمہ بھی ابیہا کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ ابیہا، تم اللہ سے مدد کیوں نہیں مانگتی ہو؟ تم اللہ سے مدد مانگو، یہ تو دنیاوی رشتے ہیں، سب نے ایک دن چلے جانا ہے، کوئی ساتھ ہوتا ہے تو کوئی نہیں۔ تم اپنا غم اسے سناؤ۔ چلو اٹھو، مغرب کی نماز ہو رہی ہے، جا کر وضو کر کے نماز پڑھو، اللہ سے مدد مانگو۔ فرح اسے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر اسے یہی لگا تھا کہ وہ اس وقت کسی اپنے سہارے کی ضرورت ہے، اور اللہ سے بہتر تو کوئی اپنا سہارا نہیں ہو سکتا۔ شاید اسی لیے اس کو صبر آ جائے، وہ اس کو پیار سے اپنے ساتھ لیے وزٹنگ روم میں بنے واش روم کی طرف چل دی تھی۔ انسپکٹر جواد، آپ اپنی ٹیم کو لے کر بیک سائڈ سے کور کیجیے گا، تاکہ وہاں سے کوئی بھاگنے کی کوشش کرے تو اسے فوری طور پر گرفتار کر لیا جائے۔ میں فرنٹ سے اپنی ٹیم کو لے کر اٹیک کروں گا۔ انسپکٹر جواد کو ہدایت دے کر اس کھنڈر نما بنے گھر کی طرف بڑھ گیا۔ انہیں پکی خبر ملی تھی کہ یہاں پر لڑکیوں کو رکھا گیا ہے، جنہیں آج رات الیگل طریقے سے دبئی بھیجا جانا تھا۔ خبر آج صبح ہی ملی تھی، اس لیے شاہ دل فوراً ریڈ مارنے کا پروگرام بنایا تھا۔ اب وہ ٹیکنیک کو فالو کر کے آگے بڑھ رہا تھا۔ ہاتھ میں واکی ٹاکی لیے وہ مسلسل انسپکٹر جواد کو اپنی پوزیشن سنبھالنے کی ہدایت دے رہا تھا۔ ڈی ایس پی احمد بھی ان کے ساتھ ہی تھا۔ فائق صاحب، آگے خود جانا مناسب نہیں ہے، جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، آپ دروازے پر ہی بم پھینکیں۔ باہر کے 2 گارڈز کو بے ہوش کرنے کے بعد جو ہی حوالدار فائق کے آگے جانے لگا، شاہ دل نے فوراً سے پیچھے سے تنبیہ کی تھی۔ یس سر۔ اس کی عقل مندی کا قائل ہوتا فائق نے مقررہ حد قائم رکھ کر پن کھول کر بم پھینکا۔ ایک دھماکہ سا ہوا تھا اور دروازے کے پاس کھڑے 2 گارڈز موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے تھے۔ دھماکے کی آواز سن کر اندر بیٹھے افراد میں کھلبلی سی مچ گئی تھی۔ اس کے بعد گھر کے اندر سے دڑا دڑ فائرنگ شروع ہو گئی۔ شاہ دل اور اس کی ٹیم پہلے سے ہی تیار تھی، اس لیے انہوں نے فوراً اپنی سیٹ سنبھال لی تھی اور جوابی کارروائی کی تھی۔ پلان کے مطابق شاہ دل کو انہیں اپنے دھیان میں لگا کر رکھنا تھا، تاکہ انسپکٹر جواد اور ڈی ایس پی احمد پیچھے سے ان کو گھیرے میں لے سکیں۔ شکورے کو ایک بندہ ساتھ لے کر تہہ خانے کے باہر پہرا دے رہا تھا۔ ہم انہیں سنبھالتے ہیں۔ فائرنگ کے دوران دروازے کی اوٹ میں ہو کر ان میں سے ایک باشندے نے اپنے چند آدمیوں کو تہہ خانے کے باہر پہرا دینے کی ہدایت دی، کیونکہ وہاں ہی لڑکیاں رکھی گئی تھیں۔ اوکے باس۔ شکورہ اس کی بات سن کر فوراً اپنے چند بااعتماد بندے لیے تہہ خانے کی طرف بڑھ گیا۔ احمد نو واکی ٹاکی پر اس نے ڈی ایس پی کو حملہ کرنے کا اشارہ دیا، کیونکہ یہی وقت تھا جب انہیں قابو کیا جا سکتا تھا۔ ساتھ ساتھ وہ مسلسل فائرنگ کا تبادلہ بھی کر رہا تھا۔ ان کی ٹیم کے 2 بندے زخمی ہو گئے تھے اور انہوں نے مخالف پارٹی کے لیے کتنے ہی بندے مار ڈالے تھے۔ ایس پی احمد اور انسپکٹر جواد اپنی ٹیم کو ساتھ لیے پیچھے والے حصے سے حملہ ور ہوئے تھے۔ جواد دیکھ کر جو ہی وہ اندر داخل ہوئے تھے، شکورے انہیں دیکھتے ہی فائرنگ کھول گیا تھا اور وہیں پر تہہ خانے کی رکھوالی پر مامور تھا۔ احمد کے کہنے پر جواد فوراً نیچے کی طرف جھکا تھا اور نتیجتاً نشانہ چوک گیا تھا۔ نیچے جھک کر ہی جواد نے نشانہ باندھ کر شکورے کی گھٹنے پر فائر کیا اور وہ نیچے جھکتا چلا گیا۔ موقع دیکھتے ہی پیچھے سے احمد نے ان بندوں سے فائرنگ سے پہلے ہی دڑا دڑ فائر کر دیے۔ ایک کے گولی کندھے پر کو چھو کر گزری، جبکہ دوسرا وہیں جہاں بحق ہو گیا۔ بیک ایریا کلیئر سر۔ واکی ٹاکی پر شاہ دل کو انفارم کرتا وہ دونوں کو باندھ چکا تھا، کیونکہ یہ ہی ان کو اے اسٹار گینگ تک پہنچا سکتے تھے، اس لیے ان کو زندہ رکھنا ضروری تھا۔ اوکے ناؤ ٹیک دا گرلز آؤٹ فرام دیئر، آئی ایم کمنگ، شاہ دل نے فوراً ہی جواب دیا۔ فائرنگ ابھی بھی جاری تھی۔ وہ چاہتا تو بم پھینک سکتا تھا، لیکن سب سے پہلے پچھلا حصہ کلیئر ہونا ضروری تھا۔ بینچ پر سر ٹیک سے لگائے وہ آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ بی جان کی طبیعت ابھی تک نہیں سنبھلی تھی۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا ان کا بی پی نارمل نہیں ہو رہا، جو ان کے لیے جان لیوا ہے۔ 2 گھنٹے سے وہ ہاسپٹل میں تھے۔ شاہ دل کا ابھی تک کچھ اتا پتہ نہیں تھا، بس ملازمہ اور فرح اس کے ساتھ ہاسپٹل میں تھی۔ وہ ابھی بھی اپنی سوچوں میں گم تھی جب آئی سی یو کا دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی۔ وہ اور فرح فوراً سے اٹھ کر ڈاکٹر کے قریب آئی تھی۔
ڈاکٹر صاحب میری بی جان کیسی ہیں؟ انداز میں واضح بے چینی تھی۔ ڈاکٹر ریاض نے ایک نظر اس کے لال آنکھوں اور اجڑے حلیے پر ڈالی، پھر گہرا سانس لے کر ضبط سے بولے تھے، سوری ہم انہیں نہیں بچا سکے، بی پی زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کی دماغی نس پھٹ گئی تھی، ہم نے بہت کوشش کی بٹ شی از نو مور۔ الفاظ تھے یا قیامت جو اندر تک ہلا گئے تھے۔ دماغ معاف ہو چکا تھا اس سے پہلے کہ وہ گرتی فرار نے اسے تھام لیا۔ وہ آپریشن کی کامیابی کے بعد سرشار سے اپنی جیپ کی طرف بڑھا تھا۔ آج اس کے حصے میں پھر سے جیت آئی تھی۔ جیپ میں بیٹھ کر جو ہی اس نے ڈیش بورڈ سے اپنا موبائل اٹھایا، اوپر سے 61 مس کالز کو نوٹیفیکیشن آ رہا تھا، جس میں کہیں گھر سے اور کہیں ابیہا کے نمبر سے آ رہی تھی۔ کسی انہونی کے احساس کے تحت اس نے فوراً کال بیک کی جو تیسری بیل پر ہی اٹھا لی گئی تھی۔ ہیلو ابیہا، کہاں ہو تم؟ آواز میں بے چینی اور پریشانی ملے جلے اثرات تھے۔ مینٹ کیئر ہاسپٹل میں آ جاؤ۔ بڑی مشکل سے ضبط کر کے وہ فقط اتنا ہی بول پائی اور پھر کال کاٹ دی۔ شاہ دل کی پریشانی میں اب حقیقتاً اضافہ ہو چکا تھا۔ وہ رش ڈرائیونگ کرتا جلدی سے ہاسپٹل پہنچا تھا۔ کسی انہونی کا احساس اسے مسلسل اندر سے کھائے جا رہا تھا، لیکن وہ اپنے دل کو جھوٹی تسلی دے رہا تھا، صرف ایک جھوٹا دلاسا۔ ہاسپٹل پہنچ کر اسے سامنے کوریڈور میں ہی ابیہا نظر آ گئی، جو دل کو جیسے ایک دم سکون ملا تھا۔ وہ فوراً اس کی طرف لپکا۔ ابیہا تم ٹھیک ہو نا؟ اس کے چہرے کو ہاتھ میں لیے جیسے وہ اسے ہونے کا یقین کر رہا تھا۔ اس کی بات پر ابیہا نے فقط سر ہلا دیا۔ تم ادھر ہاسپٹل میں کیا کر رہی ہو؟ اور بی جان کدھر ہیں؟ اس کی بات پر ابیہا کا جب ٹوٹ گیا تھا۔ وہ اس کے سینے سے لگی زاروں کو تار رونے لگی۔ اس کے رونے سے وہ پریشان ہو گیا۔ پلیز ابیہا ایسے مت کرو، مجھے بتاؤ بی جان کہاں ہیں؟ ٹھہرو میں ڈاکٹر سے پوچھ کر آتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے خود سے الگ کر کے ڈاکٹر کے پاس جاتا، فرح نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ بی جان اب نہیں رہی بھائی، بھیگی آواز میں وہ اتنا ہی بول رہی۔ شاہ دل کو لگا جیسے اس نے کچھ غلط سنا ہو۔ بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ابھی صبح ہی تو انہیں صحیح سلامت گھر چھوڑ کر آیا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو فرح؟ اسے لگا جیسے اس کی آواز کسی گہری کھائی سے آئی ہو۔ وہ سچ کہہ رہی ہے، بی جان ہمیں چھوڑ کر چلی گئی۔ ابیہا پھر سے اس کے سینے سے لگی رونے لگی اور شاہ دل کو لگا اس کا وجود بے جان سا ہو گیا ہے۔ اس کے کندھے ڈھے سے گئے تھے، آنکھوں سے کئی آنسو ٹوٹ کر بہہ گئے تھے۔